بسم اللہ الرحمن الرحیم. مفات الجنان میں آخری جمعہ جو شعبان المعظم کا ہے اس کے حوالے سے, اس کی مناسبت سے امام رضا علیہ السلام کا ایک واقعے کی صورت میں حدیث درج ہے کہ جب ابا سلت حروی آئے امام کے پاس, امام نے کہا کہ امام رضا علیہ السلام نے کہا کہ جو باقی رہ گیا ہے کسی حد تک ماہ شعبان, اس میں استغفار کرو کثرت سے, اور اکثر شعبان چلا گیا اور آخری جمعے کے بارے میں آپ نے فرمایا امام رضا علیہ السلام نے کہ استغفار بہت زیادہ کرو, قرآن کی تلاوت کرو اور تلافی کرو ان چیزوں کی جو گزر گئی ہیں, تم سے چھوٹ گئی ہیں بقیہ ماہ شعبان میں. اور دعا بتائی امام نے کہ آخری جمعے کے دن اور جب تک کہ شعبان ختم نہیں ہو جاتا, اللہم ان لم تکن غفرت لنا فیما مضى من شعبان فاغفر لنا فیما بقی منہ. یہ ماہ شعبان المعظم کے اعمال میں آخر میں بالکل یہ ہے کہ جب آخری دن ہے ماہ شعبان کا, تو وہاں پر جا کر یہ دعا دیکھ لیجئے گا. اسی طرح سے فرمایا کہ کسی کا کینہ ہو تمہارے دل میں نکال دو اس کو, کوئی امانت ہے تمہاری گردن پر دے دو, اور اس طرح سے مختلف نصیحتیں امام نے فرمائی. تو یہ ایک بڑی اہم چیز ہے کہ جمعہ جو شعبان کا آخری ہے اس کے یہ اعمال ہیں. امید ہے کہ آپ سب مومنین و مومنات ان اعمال کو انجام دیں گے, اور انشاءاللہ تعالی حضرت حجت سلام اللہ علیہ کو یاد رکھیں گے اپنی دعاؤں میں.